الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين معزز ناظرین آئیں قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنا سیکھیں کہ اس پروگرام میں آپ کا استقبال ہے میں ثناء اللہ صادق تیمی آئی پلس ٹی وی کے اس بہت مفید پروگرام کے ساتھ آپ کے روبرو ہوں انشاءاللہ قرآن کریم کی ایک چھوٹی سی سورت کو لیں گے گفتگو کریں گے غور کریں گے معنی اور مفاہیم پہ اور اس سورت کے معنی اور مفہوم پر غور کرنے کی مدد سے انشاءاللہ قرآن کریم کے بقیہ سورتوں بقیہ آیتوں تک پہنچنے کی کوشش کریں گے آئیے قرآن حکیم کی ایک چھوٹی سی سورت کو لیتے ہیں اور اس پہ انشاءاللہ ہم اپنے طور پہ غور کرتے ہیں معنی اور مفہوم کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں سورۃ القدر قرآن حکیم کی ایک چھوٹی سی سورت ہے پانچ آیتیں ہیں اور انہی پانچ آیتوں پہ غور کر کے انشاءاللہ ہم قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کریں گے معنی اور مفہوم تک جانے کی کوشش کریں گے اللہ فرماتا ہے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف الشہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر اب دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمان پہ ہم غور کرتے جائیں گے الفاظ پہ غور کرتے جائیں گے آیتوں پہ غور کرتے جائیں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغام سے نزدیک ہوتے جائیں گے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر انا انزلناہ فی لیلۃ القدر بلا شبہ انا اور اس میں پھر آ کا انا بلا شبہ ہم نے انا ہم نے انزلناہ اسے نازل کیا ہے فی میں لیلۃ القدر قدر کی رات میں بلا شبہ انا پہ ہم لوگ پہلے بھی غور کر چکے ہیں کہ انا کیا معنی دیتا ہے دیکھیے آتا ہے لفظ بار بار حروف بار بار آتے ہیں ہمیں اپنے آپ سے جوڑتے ہیں انا انزلناہ یہ انزلنا اس سے پہلے بھی نزل تنزل کے الفاظ ہمارے سامنے آ چکے تھے ہیں نزل کا لفظ آیا تھا یونزلو کے الفاظ آئیں گے ینزلون تنزلون یہ سارے الفاظ یونزلون اور مختلف انداز میں یتنزلو تتنزلو انزلناہ اور اس طرح کے الفاظ قرآن حکیم میں بار بار آئیں گے ن ز ل نون ز اور لام یہ روٹ ورڈ ہے اور اسی سے مختلف الفاظ قرآن حکیم میں بنتے چلے گئے ہیں اور وہ مفہوم قریب قریب ایک طرح کے ہوں گے انا انزلناہ بلا شبہ ہم نے انزلناہ اس کو یعنی قرآن حکیم کو نازل کیا ہے ہو ہم نے اس سے پہلے بات کی تھی کہ ہوا کی جگہ پہ استعمال ہوتا ہے ضمیر کے طور پہ انا انزلناہ بلا شبہ ہم نے اسے یعنی قرآن حکیم کو نازل کیا ہے فی دیکھیے بار بار یہ لفظ آ رہا ہے فی پہ ہم پہلے بھی غور کر چکے ہیں کہ فی کا معنی میں ہوتا ہے فی لیلۃ القدر قدر کی رات میں لیل رات کو کہتے ہیں اس سے پہلے بھی جب غاسق کی بات آئی تھی تو وہاں لیل کا بھی ذکر آیا تھا فی لیلۃ القدر لیلۃ رات لیل رات اس کی جمع لیالی آتی ہے قرآن حکیم میں مختلف انداز میں یہ لفظ آپ کو مختلف شکلوں میں ملے گا کبھی لیل کی شکل میں کبھی لیلہ کی شکل میں کبھی لیالی کی شکل میں فی لیلۃ القدر قدر کی رات میں ہم نے اس کو نازل کیا ہے قدر اردو میں بھی بولتے ہیں ہماری قدر نہیں کی وقت اہمیت فی لیلۃ القدر قدر کی رات میں اہم رات میں بہت قدر والی وقت والی اہمیت والی رات میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے قرآن حکیم کو قرآن کریم کو نازل کیا فی لیلۃ القدر قدر والی رات میں قدر کی رات میں ہم نے قرآن حکیم کو نازل کیا انا سے انا یعنی ہم نے
انزلناہو، بلا شبہ ہم نے نازل کیا قرآن حکیم کو قدر کی رات میں۔ مختلف الفاظ پہ غور کیجئے تو یہ لفظ بار بار ہمارے سامنے آ رہے ہیں، انا پہلے بھی آیا ہے، انزلناہو نزلہ کا لفظ، تنزلہ کا لفظ پہلے بھی آیا ہے۔ یہ الفاظ مختلف شکلوں میں اسی صورت میں دیکھیں گے پھر کس طرح سے آ رہے ہیں۔ انا انزلناہو فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر و ما اد راك ما ليلة القدر۔ اللہ پاک کا اپنا ایک بہت پیارا اسلوب ہے، اگر بندہ واقعتاً قرآن کریم کو سمجھنا چاہے، اللہ پاک کے پیغام سے نزدیک ہونا چاہے تو بہت آسان ہے انشاءاللہ۔ اللہ پاک نے اتنا خوبصورت اسلوب، اتنا زبردست انداز اختیار کیا ہے کہ بندہ اگر واقعتاً اللہ پاک کے کلام سے، اس کے پیغام سے آشنا ہونا چاہے تو آسانی سے انشاءاللہ تھوڑی توجہ اور تھوڑی محنت سے اپنے رب کے پیغام کو جان سکتا ہے، سمجھ سکتا ہے۔ دیکھیے وہ ما ادراک، اس سے پہلے بھی ایگزیکٹ یہی سیم، جب ہم اس سے پہلے کی صورتوں پہ بات کر رہے تھے تو اسی شکل میں یہ آیت کا ایک ٹکڑا اس سے پہلے بھی آ چکا تھا، وہ ما ادراک اور تمہیں کیا خبر، وہ اور ما کیا ادراک تمہیں معلوم، اور تمہیں کیا معلوم ما کہ کیا ہے لیلۃ القدر، کہ یہ قدر کی رات کیا ہے، تمہیں کیا معلوم کہ یہ قدر کی رات کیا۔ یہ سیم اسلوب اس سے پہلے، القاریاتو مل قاریاتو وما ادراک مل قاریاتو، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے اسے قدر کی رات میں بلا شبہ نازل کیا ہے، وما ادراک اور تمہیں کیا معلوم ما لیلۃ القدر کہ لیلۃ القدر کیا ہے۔ ایک سیم اسلوب میں اللہ تبارک و تعالی اہمیت دکھلانے کے لیے، شب قدر کی، قدر کی رات کی اہمیت دکھلانے کے لیے، جس رات میں قرآن حکیم کو اتارا گیا ہے جو رمضان المبارک کے آخری عشروں کی تاقراتوں میں ہوتی ہے، جس کی وضاحت احادیث میں ہے، تو اس قدر کی رات کی اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پہ اترے ہوئے اس قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھیے وضاحت کر رہا ہے، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے اسے قدر کی رات میں اتارا ہے، اور تمہیں کیا خبر، وما ادراک و ما ادراک، یہ تینوں الفاظ سیم اسی شکل میں اس سے پہلے ہمارے پاس آئے ہیں اور بار بار آئیں گے، وما ادراک اور تمہیں کیا خبر ما کے کیا لیلۃ القدر، قدر کی رات کیا ہے، تمہیں کیا خبر کہ یہ ما استفہامیہ کے لیلۃ القدر کیا ہے۔ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے اسے قدر کی رات میں اتارا ہے، اور تمہیں کیا خبر کہ لیلۃ القدر، قدر کی رات کیا ہے، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر۔ یہ لیلۃ القدر ایک، دو، اور یہ دیکھیے تین، ایک ہی صورت میں لیلۃ القدر۔ اب لیل جب ہم نے جان لیا کہ رات کو کہتے ہیں، قدر وقت، اہمیت والی رات، قدر والی رات، یہ قدر اردو میں بھی ہم بولتے ہیں، لیل رات کو بول رہے ہیں، لیلۃ القدر، لیلۃ القدر، لیلۃ القدر، مختلف آیتوں میں بار بار یہ لفظ آ رہا ہے، تو ہم کتنا نزدیک ہو سکتے ہیں انشاءاللہ اگر غور کرتے رہیں تو۔ اور تمہیں کیا معلوم، وما ادراک ما لیلۃ القدر، تمہیں کیا معلوم کہ یہ قدر کی رات کیا ہے، لیلۃ القدر، قدر کی رات، شب قدر، خیرن بہتر ہے، خیرن بہتر، زیادہ اچھی، خیرن زیادہ اچھی، بالکل شر کے مقابلے میں خیر ہے، برائی کے مقابلے میں بھلائی ہے، زیادہ بہتر کے لیے ہم خیر کا استعمال کرتے ہیں، شر کے مقابلے میں اس لفظ کا استعمال ہوتا ہے، خیرن بہتر ہے، زیادہ اچھی ہے۔ من، من معنی سے کا لفظ ہم لوگ اس سے پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ من کا معنی سے ہوتا ہے، بار بار یہ الفاظ آئیں گے، الف، الف ہزار کو کہتے ہیں، تھاؤزینڈ کو کہتے ہیں، الف جمع آلاف، مختلف جگہوں پہ قرآن حکیم میں بھی خمسینہ الف سنہ اور بھی جگہوں پہ ملے گا، الف کا لفظ آئے گا، تھاؤزینڈ کو کہتے ہیں، ہزار کو، الف شہر، شہر مہینے کو کہتے ہیں، اردو میں جو ماہ ہے، مہینہ ہے، انگریزی میں جو منتھ ہے، اس کے لیے شہر کا لفظ عربی میں استعمال ہوتا ہے، قرآن حکیم میں اللہ تبارک تعالیٰ نے شہر کا لفظ استعمال کیا ہے، اللہ فرما رہا ہے لیلۃ القدر، قدر کی رات، شب قدر، خیرن زیادہ بہتر ہے، من الف شہرن ایک ہزار مہینوں سے، ایک ہزار مہینوں سے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ قدر کی رات، شب قدر بہتر ہے، شب قدر، لیلۃ القدر، قدر کی رات خیرن بہتر ہے، من الف شہرن ہزار مہینوں سے، ہزار مہینوں سے قدر کی شب، شب قدر بہتر ہے۔
اب دیکھیے کہ یہ من پہلے ہمارے پاس آیا ہوا ہے لیلۃ القدر، اسی آیت میں یہ تیسری مرتبہ آ رہا ہے، خیر کا ایک لفظ ملا جو شر کے مقابلے میں ہم لوگ اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں، الف ہزار کو بولتے ہیں اور شہر مہینے کو بولتے ہیں، منتھ کو بولتے ہیں، الف تھاؤزینڈ کے لیے استعمال کرتے ہیں، تو خیر من الف شہر، ایک ہزار ہزار راتوں سے بہتر ہے۔ اس کو اللہ پاک نے لیلۃ القدر کی جو اہمیت ہے، جو اس کی حقیقت ہے، اللہ تبارک و تعالی بیان فرما رہا ہے۔ اللہ آگے کہتا ہے تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر لیلۃ القدر خیر من الف شہر، تنزل الملائکۃ، تنزل الملائکۃ، تنزل الملائکۃ والروح فیہا، بإذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر۔ لیلۃ القدر، شب قدر، قدر کی رات خیر من الف شہر، ہزار مہینوں سے بہتر ہے۔ تنزلو، اسی دیکھیے نزلہ، وہی نزلہ یہاں بھی ہے، صیغہ بدلتا ہے، تنزلو اترتے ہیں، الملائکۃ فرشتے نازل ہوتے ہیں، اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے نازل کیا، انزل اللہ اتارا، یہاں تنزل ایک دوسرے صیغے کے ساتھ آیا کہ فرشتے اترتے ہیں، بار بار اترتے ہیں، تنزل الملائکۃ فرشتے، الملائکۃ ملک کی جمع ہے، ملائکہ فرشتوں کو کہتے ہیں، اینجلس، الملائکۃ ملک جمع الملائکہ، بار بار قرآن حکیم میں یؤمنون باللہ وملائکتہ وکتبہ، ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، حدیث میں بھی یہ الفاظ ملائکہ بار بار آئیں گے، فرشتوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک مخلوق ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق کام کرتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتی۔ تنزل الملائکۃ فرشتے اترتے ہیں، اسی نزلہ وہاں بھی تھا، وہی نزلہ یہاں ہے، بس صیغہ بدل رہا ہے، تھوڑا غور کریں گے تو انشاءاللہ مفہوم سے قریب ہوتے جائیں گے۔ تنزل الملائکۃ فرشتے اترتے ہیں، والروح، اور روح، روح سے مراد حضرت جبریل امین علیہ الصلاۃ والسلام ہیں، روح ان کو قرآن حکیم میں کہا گیا، چونکہ وہ فرشتوں میں سب سے عظیم فرشتہ ہیں، والروح، فرشتے اترتے ہیں اور جبریل امین علیہ الصلاۃ والسلام اترتے ہیں، فیہا یعنی فی لیلۃ القدر، فی معنی میں، اس سے پہلے بھی ہم لوگ غور کر چکے ہیں، فی ہا، فی یعنی لیلۃ القدر میں، ہا یہ لیلۃ القدر اس کی طرف، لیلۃ القدر کی طرف یہ ضمیر لوٹتی ہے، فی ہا اس میں، یعنی اس لیلۃ القدر میں فرشتے اور حضرت جبریل امین علیہ الصلاۃ والسلام اترتے ہیں۔ تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم، اپنے رب کے حکم سے، رب کا لفظ اس سے پہلے بھی آ چکا ہے، ہم یہ ہوا، ہما، ہم، ہوا واحد کے لیے، ہما دو لوگوں کے لیے، ہم جمع کے لیے، یہ غائب کی ضمیریں ہیں، استعمال میں آتی ہیں، بإذن ربہم اپنے رب کے حکم سے، اذن حکم کو کہتے ہیں، اردو میں بھی بولتے ہیں کہ اذن نہیں ملا، اجازت نہیں ملی، حکم نہیں ملا، اذن اپنے رب کے حکم سے، با کا معنی یہاں پہ سے کیا جائے گا، بإذن ربہم ساتھ کا معنی بھی با دیتا ہے، مختلف معنی میں پری پوزیشن ہے، ایک حرف ہے، حرف جر ہے، بار بار مختلف معنوں کے ساتھ آتا ہے، لیکن بہرحال عام طور پہ ساتھ کا، سے کا یہ معنی با بھی دیتا ہے۔ والروح فیہا بإذن ربہم تنزل الملائکۃ فرشتے اترتے ہیں، روح یعنی حضرت جبریل امین علیہ الصلاۃ والسلام اترتے ہیں اس رات میں، فی معنی میں، ہا یعنی لیلۃ القدر میں، لیلۃ القدر میں اترتے ہیں، بإذن ربہم اپنے رب کے حکم سے، اذن معنی حکم، مختلف جگہوں پہ قرآن حکیم میں اس الفاظ کا استعمال ہوا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے
وما نتنزل الا بامر ربك, یہ امر کہیں پہ امر ہے کہیں پہ اذن ہے, دونوں کا معنی ایک ہی معنی میں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے, اس کے آرڈر سے فرشتے اترتے ہیں, باذن ربهم اپنے رب کے حکم سے اترتے ہیں, من کل امر ہر معاملے کو لے کر کے, ہر معاملے کا فیصلہ لے کر اللہ تبارک و تعالیٰ جو دیتا ہے اس کو لے کر کے فرشتے اترتے ہیں. من, ہم لوگ اس سے پہلے بھی بات کر چکے ہیں کہ من سے کا معنی دیتا ہے, کبھی وضاحت کرتا ہے, یہاں پہ بھی ایک طرح کی وضاحت کر رہا ہے. کل تمام کو کہتے ہیں ہول, کل تمام, اور کل جز ہم لوگ اردو میں بھی بولتے ہیں, جز مطلب کچھ حصہ, کل یعنی پورا کا پورا مکمل. من کل امر یعنی تمام معاملے, امر معاملہ کو کہتے ہیں, حکم کو کہتے ہیں, کوئی بھی معاملہ ہو اس کو امر عربی میں کہتے ہیں, حکم کو بھی امر کہتے ہیں, مختلف معنوں میں یہ لفظ استعمال ہوتا ہے. اور قرآن کریم میں بار بار یہ لفظ آئے گا, مختلف جگہوں پہ آئے گا, بس اس سے اپنے آپ کو قریب کر لیں. تنزل الملائکۃ, فرشتے اترتے ہیں, روح یعنی جبریل امین علیہ الصلاۃ والسلام اترتے ہیں, فیہا یعنی لیلۃ القدر میں, باذن ربہم اپنے رب کے حکم سے, من کل امر ہر معاملے کا فیصلہ لے کر, ہر معاملے کو لے کر حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے اپنے رب کے حکم سے اس رات کو اترتے ہیں. یہ لیلۃ القدر کی حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ بتلا رہا ہے. امر جمع امور معاملے کو کہتے ہیں, کل جز کے مقابلے میں ہے پورا کا پورا ہول. اور یہ جب قرآن حکیم پڑھیں گے تو مختلف جگہوں پہ یہ کل کا لفظ استعمال ہوتا ہوا نظر آئے گا. غور جب کریں گے تو سمجھ میں آئے گا کہ یہ الفاظ لگ بھگ ہم سے بہت قریب ہیں, ہمارے معاشرے کا بھی, ہمارے سماج کا, ہماری زبان کا, ہمارے معاملات کا حصہ ہے. تو انشاءاللہ اپنے آپ کو قرآن حکیم کی عنایتوں سے ریلیٹ کرنے میں ہمارے لیے آسانی بھی ہے. اللہ آگے فرماتا ہے سلامن, قرآن حکیم میں یہ سلام ایک دو جگہ نہیں, مختلف جگہوں پہ آپ کو ملے گا. سلام علیکم طبتم, سلام علیکم, تم پر سلامتی ہو, طبتم خوش رہو, اچھے سے رہو, اچھے ہو تم. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, جب ان کو جاہل لوگ مخاطب کرتے تو کہتے ہیں ٹھیک ہے. تو یہ جو سلام ہے ایک دو جگہ نہیں, مختلف جگہوں پہ قرآن کریم میں آپ کو یہ لفظ ملے گا اسی شکل میں یا شکل بدل کر کے. ہم لوگ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بولتے ہیں, سلام جب کرتے ہیں تو ظاہر ہے سلام, یہ ہمیں معلوم ہے سلامتی کا معنی دیتا ہے, رحمت کا معنی دیتا ہے, ایک دوسرے کے لیے دعا کا جو عنصر ہے وہ اس میں شامل ہے. سلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جو ہم کہہ رہے ہیں وہی سلام وہاں بھی ہے, سلام سلامتی ہے, یہ رات پوری کی پوری سلام, یہ رات سلامتی ہے. ہیا حتی مطلع الفجر, ہیا مطلب یہ رات لیلۃ القدر, سلام سلامتی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت و برکت ہے, سلامتی یعنی ہر ایک خرابی سے حفاظت ہے. سلام سلامتی ہی سلامتی ہے, ہیا یعنی یہ رات, حتی یہاں تک کے, حتی یہاں تک کے کا معنی دیتا ہے, الہ سے, اور حتیٰ جو انتہا ہے اس کو دکھانے کے لیے حتیٰ کا استعمال کرتے ہیں. ہی حتیٰ یہ سلامتی ہے یہاں تک کہ مطلع الفجر صبح ہو جائے, صبح کے ہونے تک یہ رات سلامتی ہی سلامتی ہے. شب قدر سے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بات بتلا رہے ہیں, تنزل الملائکۃ والروح فیہا, ملائکہ فرشتے اور جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام, روح یعنی جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام اس رات میں اترتے ہیں اپنے رب کے حکم سے, ہر ایک معاملے کا فیصلہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے لے کر, ہر ایک معاملے کو لے کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس رات فرشتے اور جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام اترتے ہیں. سلام یہ رات پوری کی پوری سلامتی ہے, اور یہ سلام قرآن حکیم میں مختلف جگہوں پہ آیا ہے, ہم اپنی زبان میں بھی استعمال کرتے ہیں, اور یہ جتنے الفاظ آ رہے ہیں اذن ہم لوگ اردو میں بھی بولتے ہیں, رب ظاہر اس پہ ہم بات کر چکے ہیں, اور آپ اپنی زبان میں بھی ماشاءاللہ بولتے ہیں. ہیا حتی مطلع الفجر, سلامتی ہے یہاں تک کہ صبح ہو جائے, طلع طلوع فجر ہوا کہ نہیں ہوا اردو میں ہم لوگ بات کرتے ہیں, اسی سے مطلع ہے. اور فجر ہم لوگ جانتے ہیں, فجر صبح کو کہتے ہیں, فجر کی نماز پڑھتے ہیں اس لیے کہ وہ صبح کی نماز پڑھتے ہیں. یہ جتنے الفاظ قرآن کریم کے آ رہے ہیں اگر ہم غور کریں تو ہماری زبان کا, ہماری معاشرت کا, ہماری گفتگو کا حصہ ہے باضابطہ. اردو میں الحمدللہ یہ بڑی آسانی ہے کہ قرآن کریم کے, عربی زبان کے بہت سارے الفاظ ہماری زندگی کا حصہ ہیں, ہماری بات چیت کا حصہ ہیں. اگر غور کریں تو یہ طلوع فجر ہماری گفتگو کا بھی حصہ ہے, اسی طلوع سے یہ مطلع ہے. طلع ہی اصل لفظ ہے
تو لام عین اسی سے مطلع بن گیا ہے اور فجر معلوم ہے ہم تمام لوگوں کو. لفظوں پہ اگر غور کریں تو یہ الفاظ وہ ہیں جو ہم سے قریب ہیں, معنی بھی وہی ہے ان کا جو ہم اپنی زندگی میں بھی استعمال کرتے ہیں یا انہی معانی سے نزدیک تر ہیں ان کے معنی. تو اگر ہم اس طرح سے انشاءاللہ آیات پہ غور کریں تو دیکھیں کس طرح سے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغام سے نزدیک ہوتے جائیں گے. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ, بلا شبہ ہم نے اس قرآن حکیم کو اتارا ہے قدر کی, فی لیلت القدر, قدر کی رات میں. وما ادراک, اور تمہیں کیا خبر, ما کہ کیا ہے لیلت القدر, لیلت القدر شب قدر کیا ہے. لیلت القدر, قدر کی جو شب ہے, خیر بہتر ہے, من الف شہر, ہزار مہینے سے, ہزار مہینے, الف ہزار جمع الاف, شہر جمع شہور, اشہور, اشہرن و شہورن شہر کی جمع آتی ہے. اور یہ قرآن حکیم میں کئی جگہوں پہ اسی انداز میں دوسرے سیغوں کے ساتھ بھی, جمع کے سیغوں کے ساتھ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا استعمال کیا ہے. جب ہم اس روٹ ورڈ سے, جیسے الف کے ورڈ سے جب ہم نزدیک ہو جائیں گے تو اعلیٰ سمجھنا ہمارے لیے آسان رہے گا, شہر سے نزدیک ہو جائیں گے تو شہور اور اشہر کو سمجھنا انشاءاللہ آسان رہے گا. خیر کا لفظ بار بار آئے گا اور یہ ہماری زبان کا بھی حصہ ہے, بول چال کا حصہ ہے. لیلۃ القدر, قدر کی رات, شب قدر, خیر بہتر ہے, من الف شہر, ہزار مہینے سے. تنزل الملائکۃ, نزل اسی انزلنا کو کے نیچے ذرا نزلہ پہ غور کیجئے, وہاں جو ہے نون زا اور لام یہاں بھی ہے. تنزل الملائکۃ, فرشتے اترتے ہیں, ملک کی جمع ملائکہ ہیں, فرشتے اترتے ہیں. اور قرآن حکیم میں بار بار یہ الفاظ, لفظ ملائکہ بلکہ بار بار آئیں گے, ملائکہ اسی شکل میں بار بار یہ لفظ ہمارے سامنے آئیں گے. تنزل الملائکۃ, فرشتے اترتے ہیں, والروح, اور دیکھیے یہ جو واو ہے بار بار آ رہا ہے, اپنا معنی دے رہا ہے, والروح, اور حضرت جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام فی ہا, اس میں یعنی اس قدر کی رات میں اترتے ہیں, باذن ربہم, اپنے رب کے حکم سے اترتے ہیں, من کل امر, ہر معاملے کو لے کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے اور حضرت جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام جو فرشتوں میں بڑے عظیم فرشتہ ہیں, وہ اس رات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے معاملات کو لے کر, ہر معاملے کے فیصلے کو لے کر اترتے ہیں. سلامن, یہ رات سلامتی ہے. ہیا, سلامن ہیا, یہ ہوا کے مونس کا صیغہ ہے ہیا, چونکہ لیلتن یہ بھی مونس کا صیغہ ہے, مذکر کا صیغہ لیلن ہے, لیلن رات, اور لیلتن بھی رات, یہ مذکر کا صیغہ ہے, یہ مونس کا صیغہ ہے, عربی کا اپنا اسلوب ہے. دونوں صیغوں کے ساتھ یہ لفظ قرآن حکیم میں استعمال ہوا ہے اور آتا رہے گا. اس پہ ہم جب غور کر لیں تو سلامن ہیا, لیلتن کے الفاظ استعمال ہوئے تھے, لیلت القدری, لیلت القدری, لیلت القدری, اس لیے جو ضمیر لائی گئی وہ ہیا کی یعنی مونس کی لائی گئی. حتی مطلع الفجری, یہ سلامتی ہے یہاں تک کہ صبح ہو جائے. طلع یطلع معنی طلوع ہونا, اسی سے مطلع الفجر, فجر کے طلوع ہونے کا وقت, صبح تک سلامتی ہی سلامتی ہے یہ رات, یہ جو شب قدر ہے, بڑی فضیلت ہے اس رات کی. اللہ پاک نے یہ پوری صورت اس لیے اتاری ہے, یہ بتلانے کے لیے کہ قرآن حکیم اسی رات میں اتارا گیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پہ. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیں دعا بھی کرنی چاہیے کہ اس رات کی فضیلت کو اپنے دامن میں سمیٹنے کی ہمیں توفیق ملے. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ شَهْرٍ تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ فِيهَا بِإِذْنِ رَبِّهِم مِّن كُلِّ أَمْرٍ سَلَامٌ هِيَ حَتَّى مَطْلَعِ الْفَجْرِ. اس پہ اسی انداز میں اگر غور کریں تو انشاءاللہ مفہوم ہمارے ذہن میں آتا چلا جائے گا اور دوسری صورتوں, آیتوں کو سمجھنا بھی ہمارے لیے آسان ہوگا. اسی وضاحت کے ساتھ آج کے اس ایپیسوڈ کو ختم کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے پیغام سے نزدیک کر لے, ہمیں قرآن حکیم سے جوڑ دے, اور معنی و مفہوم کو سمجھ کر قرآن حکیم کے پیغام کو اس کی جو روشنی ہے, اس کی روشنی سے اپنے دامن کو بھرنے کی, مالا مال کرنے کی توفیق دے. اقول قولی حاضہ, واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروہ انہو هو الغفور الرحیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.